आला हजरत दरवाजे पे खड़े थे, एक बाबा मांगने वाला आ गया। आला हजरत से कहने लगा 10 रुपए दो वरना आपका मकान उलट दूंगा। ये नफसियाती कब्जा कर लेते हैं। तो माँ भी बडेरी कहती है दे दो कहीं वाकई ना उलट ले। आला हजरत ने ये अकीदा नहीं हमें सिखाया कि हम रस्सियों से डरते फिरे। इतना कमजोर ईमान, लोग अपने साये से डरने लग गए। बाबा जी कह गए, और छोड़ बाबा जी के मुंह से कौन सा कुरान हदीस निकलता है, बस कर दे। किस चक्कर में कौम को डाल दिया। आला हजरत रहमतुल्लाह अलैह दरवाजे पे खड़े, फिक्र रजा से मीनार है ना, तो सुनो फिर फिक्र रजा क्या है। सुनो फिर, ये रजा के नेज़े की मार है कि अदुम के सीने में गार है, किसे चारा जोई का वार है कि ये वार वार से पार है। आला हजरत रहमतुल्लाह अलैह दरवाजे पे खड़े थे, बाबा जी आ गए, कहने लगे 10 रुपए दो। 10 रुपए का माना उस जमाने में यही था जो आज 10,000 का माना है। 10,000 मांग लिया, कहने लगा दो नहीं तो मकान उलट दूंगा। आला हजरत फरमाने लगे तू 10 के 20 मांग, मैं देने को तैयार हूँ, पर मकान उलटने वाली बात गैर शरीया, ये वापस ले ले। शरीयत तुझे ये कहने की इजाजत, मेरी बातों की समझ आ रही है आप हजरात? वो कहने लगा नहीं मैंने उलट देना है। आला हजरत की वालदा बूढ़ी औरत अंदर से बोली, कहने लगी अहमद रजा दे दो, फकीरों से नहीं उलझते। तो आला हजरत फरमाने लगे अम्मा जो सच्चा फकीर हो मैं तो उसके कदमों में बैठने को तैयार हूँ, पैर चूमने को तैयार। हम तो निस्बतों पे मर मिटने वाले लोग, लेकिन बात वो करे जो रसूलुल्लाह की शरीयत इजाजत देती है। जिसकी इजाजत नहीं देती हम वो बात करने की से इजाजत नहीं देंगे। उसने कहा जी मैंने उलट देना है। इतनी बात हुई तो आला हजरत के जो शहजादे थे ना, छोटे मुफ्ती आजम मौलाना मुस्तफा रजा खान साहब, वो मकान की दूसरी छत पर, डबल स्टोरी मकान था, तो ऊपर वाली छत पे खेल रहे थे। उनका पैर फिसला, वो गर्दन के बाल अंदर गिर गए, अंदर से शोर उठ गया, बच्चा गिर गया। बच्चा वो फकीर भी सीधा हो गया, देखा ना नहीं ना पैसे दिए, तो शहजादे गर्दन के बाल गिरे ऊपर वाली मंजिल से। लेकिन सुनियो किधर खो गए मैं और आप। मेरे आला हजरत का अकीदा सुनो, फाज़िल बरेलवी अंदर नहीं गए, हालांकि हुजूर अलैहिस्सलाम का फरमान मौजूद है कि औलाद आदमी को बुज़दिल कर देती है, औलाद के हाथों बंदा कमजोर हो जाता है। अंदर नहीं गए, वहीं खड़े रह के कहने लगे अम्मा मेरा एक बेटा है, मेरा 1000 भी हो तो मैं सारा नबी पाक की शरीयत पे कुर्बान कर दूंगा, लेकिन किसी बावे की मैं गलत बात मानने को तैयार है। आला हजरत की जुबान से ये लफ्ज निकले तो साहबजादे उठ के दौड़े आए, कहने लगे अब्बा जी जरा इधर तो देखें, मैं दूसरी मंजिल से गिरा हूं पर मुझे खराश भी कोई नहीं आई, मुझे खराश भी कोई नहीं आई, देखे मेरे कपड़ों को मिट्टी भी नहीं लगी। आपके 2-3 मुरीद भी खड़े थे, कहने लगे हुजूर ये आपकी करामत है। आप फरमाने लगे मेरी करामत नहीं, ये मेरा अकीदा है, तौहीद है, ये मेरा मेरे रब पर ईमान है, खराश नहीं आई। अब उस फकीर को फरमाने लगे आला हजरत के तू कहता था मकान उलट दूंगा, चल उलट ना फिर 10 रुपए नहीं लेने, उलट। चुप कर गया। तो आला हजरत, लोग कहते हैं मौलवी साहब के पास क्या है, जिसके सीने में रसूलुल्लाह का दीन है उसके पास कुछ नहीं तो फिर किसी के पास भी कुछ नहीं। हाँ जिम्मेदारी से कह रहा हूँ, किसी के पास कुछ नहीं। अगर जिसके सीने में कुरान और सुन्नत का नूर है अगर उसके पास ही कुछ नहीं। सुनो, आला हजरत ने अपना जूता उलट लिया, फरमाने लगे अगर ताकत है तो मेरा जूता सीधा करके दिखा। तो मकान उलटने की बात करता है ना, तो पंजाबी का एक शेर है, आपकी समझ में आ गया तो ठीक है, ना आया फिर भी ठीक है। वो एक पंजाबी के दरवेश कहा करते थे एक सिट ते पखड़ा कुआर गंदल, असी और भी बूटियां जानने हैं। पता है हमें सारे गुरुओं का है, चलो करामत ना दिखाए तो बात अलग है, पर खबर हमें है। फरमाया चलो सीधा करो, उसने पूरा जोर लगाया पर जूता सीधा, पसीने आ गए। तो कहने लगा जी मैं माफी मांगता हूँ, आज के बाद ऐसी बात नहीं करूंगा। आला हजरत वली थे तो वली सखी होता है, जेब से हाथ निकाले, फरमाया तू 10 मांगता था, अल्लाह 20 लेके जा, लेकिन गैर शरी बात खुदा ना बस करो। जो हमें हमारे बुजुर्गों ने नजरियात दिए उन पर कायम रहो। अकीदा रिसालत, आला हजरत के जमाने मुबारका में एक मौलाना ने कह दिया कि हुजूर के बाद भी कोई नबी आए तो खत्म नबूवत में फर्क नहीं पड़ता। तवज्जो है मेरी बात पर? इधर देखो मेरी तरफ। आला हजरत ने पता क्या जवाब दिया? आला हजरत फरमाने लगे तू कहता है आ जाए तो फर्क नहीं पड़ता, हम कहते हैं आए क्यों हुजूर के बाद, हमें जरूरत ही कोई नहीं,
ہمیں کوئی حضور نے کمی چھوڑی، ہمیں حاجت ہی نہیں، آئے کیوں؟ اعلیٰ حضرت نے فتویٰ کفر دیا۔ ایک مولانا اٹھے تو کہنے لگے جیسا علم نبی پاک کو ہے ویسا جانوروں پاگلوں سب کو ہے۔ پھر وہ کہنے لگے میری بات کا یہ مطلب تھا وہ مطلب تھا، سچے دل سے بڑے ٹھنڈے دماغ سے۔ دیکھیں میں کوئی اونچا نہیں بول رہا، کوئی جوش میں نہیں۔ دیکھو ایک بندہ کہتا ہے جیسا علم نبی پاک کو مثال دیتا ہے کہ ایسا عطائی علم تو جانوروں پاگلوں سب کو حاصل ہے۔ وہ کہتا ہے میرا یہ مطلب ہے میرا وہ۔ ہمارا سوال یہ ہے کہ تجھے یہ بات کہنے کی ضرورت کیا ہے؟ بولے ہے کوئی ضرورت؟ نہیں تسی بول دے نہیں یار، ہاں تو کر دے، ہے کوئی ضرورت؟ بھئی مطلب جو بات میں بیان کرنا ہے کہ یہ مطلب تھا تو وہ مطلب تھا، تو یہ بات کہنی چاہیے، کیوں کہی؟ اعلیٰ حضرت رحمت اللہ علیہ فرمانے لگے تو پاگل ہو گیا، قرآن نہیں پڑھتا۔ وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ، اللہ فرماتے ہیں محبوب جو آپ نہیں جانتے تھے میں نے سارا ہی آپ کو سکھا دیا ہے۔ فرمایا جس کا استاد رب ہو اسے کوئی کمی رہتی ہے؟ فرمانے لگے تو یہ مثالیں دیتا ہے، ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ نے غیب کے خزانوں کی کنجیاں ہی اپنے نبی کو عطا فرما دی۔ ایک مولانا اور اٹھے کہنے لگے نماز میں نبی پاک کا خیال آئے تو نماز ٹوٹ جاتی ہے۔ لوگ کہتے ہیں لڑو نہ، ہم نہیں لڑ رہے بھائی، ہم تو امت کو اکٹھا کرنا چاہتے ہیں۔ لیکن ادھر دیکھو نا، آپ کے سامنے کوئی بندہ کھڑا ہو کے کہہ دے کہ نبی پاک کا خیال آئے تو نماز ٹوٹ جاتی ہے، تو آپ اس کے گلے میں پھولوں کا ہار ڈالیں گے؟ کیوں؟ مربت کرو نا، مربت کا درس دے رہے ہو، مربت کرو۔ چلے آپ کو ایک مثال دیتا ہوں بڑی سادی۔ اس نے کہا جی حضور کا خیال آئے تو نماز ٹوٹ جاتی ہے۔ نماز میں آپ درود شریف کے بعد دعا پڑھتے ہیں، دعا کون سی ہے؟ ربنا اغفر لی، آتی ہے نا آپ سب کو، پڑھیے ذرا ربنا اغفر لی۔ اس کا ترجمہ کیا ہے؟ یا اللہ مجھے بھی بخش دے اور میرے ماں باپ کو بھی۔ تو جب یہ دعا مانگی تو ابا جی کا خیال نماز میں آیا کہ نہیں آیا؟ اماں جی کا؟ سنی تھوڑا سا اگر آپ سمجھے نا، میرا سنی ایک ہی بات کرتا ہے، جب اس سے کوئی بندہ مسئلہ پوچھتا ہے نا تو سنی کہتے ہیں میں تو پڑھا ہوا ہی نہیں۔ وہ خدا کے بندے آج پڑھ کے جانا ساری محفل، اور آئندہ جمعہ بھی اپنے خطیب کے پاس پڑھنا ذرا دھیان سے، پھر اگلا بھی پڑھنا، پھر تو انشاءاللہ کہے گا نہیں میں پڑھا ہوا نہیں۔ بھائی نماز میں آیت پڑھتے ربنا اغفر لی تو ابا جی کا خیال آتا ہے کہ نہیں؟ تو نماز ٹوٹ گئی کہ رہ گئی؟ اماں جی کا خیال آتا ہے کہ نہیں؟ اعلیٰ حضرت فرمانے لگے اگر تیرا باپ جو بے نمازی ہو، ان پڑھ، اس کا خیال آنے سے نماز نہیں ٹوٹتی، تو پھر سن ہمارا عقیدہ کیا ہے۔ تو کہتا ہے نبی پاک کا خیال آ جائے تو نماز ٹوٹ جاتی ہے۔ اعلیٰ حضرت فرمانے لگے ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ جب تک رسول پاک کا خیال آئے نا ہماری نماز ہوتی ہی نہیں، ہوتی نہیں جب تک۔ کچھ لوگوں نے کہہ دیا نبی پاک ہماری طرح بشر ہے۔ تو بھائی دیکھو نا، آج خبر ملی ہے کہ ہالینڈ نے پھر سے خاکے شائع کر دیے۔ ادھر دیکھو میری طرف، یہ ناموس رسالت کا مسئلہ 100 سال پہلے اعلیٰ حضرت نے سمجھایا تھا اور فرمایا تھا دشمن احمد پہ شدت کیجئے، ملحدوں سے کیا مربت کیجئے، شرک ٹھہرے جس میں تعظیم حبیب، اس برے مذہب پہ لعنت کیجئے۔ وہ جو ناموس رسالت کی بات تب کی تھی، فرمایا نادانو آج تو تم کہہ رہے ہو کہ حضور ہماری طرح کے بشر ہیں، تو جب تم بشر بناؤ گے تو پھر لوگ کہیں گے کہ سیاستدان کا خاکہ بن رہا ہے تو ان کا کیوں نہ بنے معاذ اللہ۔ اس وقت اعلیٰ حضرت نے کہا تھا نا یہ بات نہیں ہے۔ آپ فرمانے لگے بات یہ ہے کہ اللہ کی سرتاب قدم شان ہے، یہ انسان نہیں انسان، وہ انسان ہے یہ۔ قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں اور ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ۔ ناموس رسالت کا مسئلہ ساری زندگی اعلیٰ حضرت نے سمجھایا اور لوگوں کو بتایا کہ جان ہے عشق مصطفیٰ، روز فضو کرے خدا، جس کو ہو درد کا مزہ وہ ناز دوا اٹھائے کیوں۔ اعلیٰ حضرت موجود تھے مدینہ شریف میں، اس زمانے میں نا نبی پاک کے گنبد کے سامنے کھجوروں کے 2 درخت ہوتے تھے، کھجوروں کے 2 درخت۔ شعراء سارے بیٹھے تھے تو شاعر جو ہوتا ہے نا وہ تشبیہ دیتا ہے بعض اوقات، تو شاعر نے شعر کہا، کہنے لگا یوں ہے درخت حضرت والا کے سامنے۔ توجہ ہے میری بات پر؟ حضور کے گنبد کے سامنے کھجوروں کے 2 درخت ہیں، شاعر نے شعر لکھا یوں ہے درخت حضرت والا کے سامنے، مجنوں کھڑا ہو خیمہ لیلا کے سامنے،
आला हज़रत फरमाने लगे ये शेर मेरे नबी पाक की शान के लायक। फरमाने लगे तुमने हुजूर के खेमे को, नबी पाक के गुंबद को लैला का खेमा बना दिया, ये क्या बात है? तो लोग मानते भी नहीं ना, वो भी ना माने। कहने लगे जी इतराज करना आसान है, शेर कहना मुश्किल है, आप बताएं शेर कैसे कहना चाहिए। फरमाया लफ्ज वो कहो जो हुजूर की शान के लायक है, जो शान के लायक नहीं वो लफ्ज न कहो। शेर क्या कहा? कहने लगे यूं है दरख्त हजरत वाला के सामने, मजनू खड़ा हो खैमाए लैला के सामने। आला हज़रत फरमाने लगे गलत है तशबीह। कहा जी आप बता दे। तो आला हज़रत फरमाने लगे सुनो फिर, यूं है दरख्त हजरत वाला के सामने, कुदसी खड़े हैं अर्शे मुअल्ला के सामने। गोया कुदसी खड़े हैं अर्शे। ये फाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह का अंदाज है। नमूसे रिसालत के बारे में कभी किसी को गुंजाइश, हमारे एंकर टीवी पे बैठ के अभी भी बातें होंगी सवेरे बड़ी, मौलवी जज्बाती है जी, ये कहता है कि गुस्ताखाने रसूल से रिश्ता तोड़ो, और सारे एंकर हमारे बच्चों को खराब करते हैं। कहते हैं जी हुजूर ने तो अपने बेअदब को माफ किया। बिल्कुल माफ किया, बिल्कुल माफ किया। नबी पाक ने अपने बेअदब को माफ किया, पर हजरत अबू बकर सिद्दीक ने हुजूर के बेअदब को कोई नहीं माफ किया। हजरत उमर ने हुजूर के बेअदब को माफ, हजरत उस्मान गनी ने माफ, मौला अली ने माफ, इन लोगों ने हुजूर के बेअदब को माफ। लेकिन ना जो मेरी बेअदबी करेगा उसे मैं माफ करूंगा। बेअदबी मेरी करे और माफी मेरे छोटे भाई से मांग ले, उसको हक है माफ करने का, मैंने माफ करना है। क्योंकि बेअदबी ये मोटी बात है, इसको समझ ले। इस इज्तिमा में मैं हुकूमत पाकिस्तान को मशवरा देता हूँ, बड़ा बड़ा ठंडा मशवरा देता हूँ कि अगर बचना चाहते हो ना तो इनसे ताल्लुक तोड़ लो और इन्हें सख्त जवाब दो, बच जाओगे। वरना जो उनसे रिश्ता नहीं तोड़ेगा वो खुद भी नहीं बचेगा, वो राह में बह जाएगा, वो अल्लाह की पकड़ में आ जाएगा, उसके लिए मुश्किल हो जाएगा। खुदा सख्त जवाब दो, तुम्हें अल्लाह ने मनसब दिया, मौका दिया, सख्त जवाब दो, स्टैंड लो। लोग कहते हैं उलमा की तकरीरों से क्या होता है? हमारी तकरीरों से गाजी इल्म दीन शहीद पैदा होते हैं, हमारी तकरीरों से आमर चीमा शहीद पैदा होते हैं, हमारी तकरीरों से गाजी मुमताज हुसैन कादरी पैदा होते हैं। ये यहाँ से पैदा होते हैं। इसलिए मेहरबानी करें, खुदा का खौफ करें और सख्त जवाब दें, और अपने मुसलमान होने का, आप मुसलमान हैं, मुसलमान होने का सबूत दे, सख्त जवाब दें। और अगर वो नहीं मानते तो गुजारा खाने पीने रोटी के बगैर हो जाता है, पर नबी पाक के बगैर नहीं होता। इसलिए मेहरबानी करो, उनको करारा जवाब देना चाहिए। आप तायीद करते हैं मेरी बात की? सारे हज़रात होना चाहिए ना जी ऐसा। अल्लाह आपको जज़ा दे। आगे बढ़िए। आला हज़रत रहमतुल्लाह तआला अलैह ने इल्म सिखाया लोगों को। उनका कमाल पता क्या था? हम ना कमजोर दलाइल के साथ मैदान में उतरते हैं तो फिर हमसे लोग काबू नहीं आते। हमें ना स्टडी करनी चाहिए, पढ़ना चाहिए। हमारे यहाँ पढ़ने पढ़ाने का रिवाज नहीं, बल्कि अब तो जब से ये सोशल मीडिया आया है मुफ्ती भी सारे फेसबुक के रह गए। एक साहब पूछते हैं जी वो फेसबुक पे मैंने पढ़ा था, तो मैंने कहा फेसबुक किस किताब का नाम है? किस किताब का नाम है? उस पे तो जो जिसका दिल करता है, अच्छा भी उसका फायदा भी है, लेकिन मेहरबानी करें जब आपने पढ़ना हो ना तो फिर आप किसी मुस्तनद किताब से पढ़ें, फिर उस किताब का हवाला कोट करें ताकि माना जाए। आला हज़रत मसला बताना भी जानते थे और मनवाना भी जानते थे। उनकी किसी किताब का कोई जवाब, और जब जवाब नहीं होता तो बंदे गालियां देते हैं, और जब सामने वाला गुस्से में आ जाए तो समझो उलझ गया है। अब दलाइल कोई नहीं तो अब गुस्सा करके भागना चाहता है। आला हज़रत का एक फतवा है, मेरी बातों की समझ आ रही है आप हज़रात को? पीछे वाले जरा कम कम हाँ ना कर रहे हैं, आ रही है जी आप हज़रात को समझ? माशाअल्लाह कोरम भी पूरा हो गया आपका, थोड़ी तवज्जो करें मेरी बात पर। आला हज़रत रहमतुल्लाह तआला अलैह का एक फतवा है। आला हज़रत का फतवा है कि जुमे की जो दूसरी अजान है ना, बाज़ मस्जिदों में खतीब के सामने होती है। फरमाया खतीब के सामने नहीं देनी चाहिए, बाहर दरवाजे पे देनी चाहिए। आला हज़रत का फतवा है। अब मेरी बात भी जरा ठंडे दिल से सुन लें। अगर कोई खतीब के सामने देता है तो अजान उसकी भी हो जाती है, समझ आ रही है? सुबह रटा ना डाल देना अपनी मस्जिद में जाकर कि जी उन्होंने तो ऐसे कहा है तो आप ऐसे करते हैं। लोग अपनी इरादा होता है ना लड़ाई करने का, तो बहाना कोई और बना लेते हैं। तो आप कोई किसी का प्रोग्राम हो तो मेरी बात सामने रख के लड़ाई ना करे। जिस मस्जिद में खतीब के सामने भी जुमे की दूसरी अजान होती है, अजान वहां भी
بولیے ہو جائے. اعلیٰ حضرت کا فتویٰ ہے کہ باہر دینی چاہیے. پورا رسالہ لکھا اعلیٰ حضرت. اور آپ دلیل یہ دیتے ہیں, آپ فرماتے ہیں کہ خطیب تو آیا بیٹھا ہے, باہر اذان پڑھو تاکہ باہر کسی کے کانوں میں جائے کہ ٹائم ہو گیا ہے. خطیب کو سنا رہے ہو, وہ تو آیا ہے. اس پر دلائل دیا اعلیٰ حضرت نے, چونکہ فروعی مسئلہ ہے, اختلاف کا کر رکھتے. جبل پور میں اعلیٰ حضرت چلے گئے تو وہاں کچھ مولانا حضرات ایسے تھے جو ناراض ہو گئے, کہنے لگے جی ہم 50 سالوں سے ایسے ہی کر رہے ہیں, انہوں نے نیا فتویٰ دے دیا. انہوں نے اعلیٰ حضرت پہ مقدمہ کر دیا. یہ کچھ لوگ کہتے ہیں نا جی مجھے 40 سال ہو گئے, آپ آج بات بتا رہے ہیں. تو بھائی علم کا تعلق تجربے سے نہیں ہوتا کہ 40 سال کا بندہ تجربہ کر لے تو نماز صحیح ہو جاتی ہے. اس کے لیے نماز سیکھنی پڑتی ہے, یاد کرنی پڑتی ہے. تجربے کا تعلق علم سے, وہ سیکھنا پڑتا. اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ نے فتویٰ دیا کہ باہر اذان پڑھو. ایک آدمی نے مقدمہ کر دیا, کچہری چلا گیا کہ دیکھیں جی انہوں نے آ کے نیا مسئلہ چھیڑ دیا اور ہمارے خلاف فتویٰ دے دیا. اعلیٰ حضرت فرمانے لگے کسی کے خلاف نہیں دیا بھائی, میں نے تو مسئلہ پوچھا تو بتا دیا. ہر بندہ قبول کرنے کی صلاحیت بھی نہیں رکھتا. حق قبول کرنے کے لیے بھی دریا جتنا دل چاہیے, قبول کرنا بھی بڑا مسئلہ ہے. اس نے مقدمہ کر دیا انگریز کی عدالت میں, اگرچہ جج مسلمان تھا. اور اعلیٰ حضرت کبھی انگریز کی عدالت نہیں جاتے تھے, فرماتے تھے عدالت وہ ہوتی ہے جہاں عدل ہوتا ہے, اس کو کچہری کہتے تھے. اور کبھی نہیں گئے تھے عدالت. فرماتے تھے جب نظام مصطفیٰ علیہ السلام نافذ ہوگا پھر جائیں گے. مخالفین نے مقدمہ کر دیا. وہ جو سامنے آواز دیتا ہے نا جج کے, فلاں بن فلاں حاضر ہو, ہمارے ہاں تو اسے ادری بھی کہتے ہیں, حاکر بھی کہتے ہیں, آپ پتہ نہیں کیا نام دیتے ہیں اس کو, کیا کہتے ہیں جی اس کو یہاں, چلے جو بھی ہے نمائندہ کہہ لیں آپ جج کا, میں تفصیل میں جاتا نہیں. اس کو کہا جاتا ہے نا فلاں بن فلاں کو بلاؤ. سمجھ آ رہی ہے آپ حضرات کو؟ اعلیٰ حضرت کا مرید تھا وہ بندہ. جب پتہ چلا نا اس کے جج کے پاس مقدمہ ہے تو اعلیٰ حضرت نے بلا کے اسے ساری بات سمجھا دیا. وہ مخالفین جب کچہری پہنچے تو اعلیٰ حضرت گئے کوئی نہ, وہ کہنے لگے دیکھا وہ آیا نہیں, ہم جج صاحب کو کہیں گے وہ تو عدالت کو بھی کچھ نہیں سمجھتا, دیکھو نا نہیں آیا, ذرا مسئلہ لگائیں گے اور جلدی فیصلہ ہوگا. جج مسلمان تھا, اس نے کیس سارا پڑھا, سمجھ گیا کہ مسئلہ یہ ہے کہ ایک مولانا کہتے ہیں اذان خطیب کے سامنے دو, دوسرے کہتے ہیں وہاں دو. جب باری آئی نا اس کیس کی, کیس پڑھ کے نا تو اپنے اس نمائندے کو کہنے لگا مولانا احمد رضا بن نقی علی خان کو بلاؤ. اس کو اعلیٰ حضرت نے سمجھایا ہوا تھا. اس نے پتہ کیا کیا, جج کے کرسی کے سامنے کھڑے ہو کے تو کانوں میں انگلیاں دے لی, کہنے لگا مولانا احمد رضا بن نقی علی خان حاضر ہو. تو جج کہنے لگا باہر جا کے کہنے لگا جی یہی بات تو میرے اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں, یہی تو وہ کہتے ہیں کہ ان باہر جا کے خطیب تو آیا بیٹھا ہے, یہی تو وہ کہتے ہیں, یہی تو مسئلہ ہے. وہ جج اسی وقت کہنے لگا ان کو آنے کی کوئی ضرورت نہیں, وہ جو بھی کہتے ہیں صحیح کہتے ہیں, مسئلہ ان کے حق میں. ملک سخن کی شاہی تم کو رضا مسلم جس سمت آ گئے ہو سکے بٹھا دیے. یہ کمال تھا امام احمد رضا فاضل بریلوی. بات کہنی بھی آتی تھی اور بات منوانی بھی, منوا لی اپنی بات. وہ علماء بھی بڑے قابل تھے, انہوں نے رجوع کر لیا, کہنے لگے جی آپ کی بات عقلن بھی ٹھیک ہے نقلن بھی ٹھیک ہے, لہذا ہم ماننے کو پیلی بھیت میں اعلیٰ حضرت چلے گئے. اعلیٰ حضرت کا فتویٰ ہے کہ مریدنیوں کا پیر صاحب سے پردہ واجب ہے. جی یاد رہے گا آپ کو. اور اعلیٰ حضرت کا یہ فتویٰ ہے کہ کسی بزرگ کی قبر پہ جانا ہے تو 4 ہاتھ دور کھڑے رہنا ہے, قریب نہیں جانا. طواف کرنا حرام ہے قبر کا. بوسہ لینے میں بھی اختلاف ہے. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں میرا مسلک یہ ہے کہ بوسے سے بھی بچو. میرا نظریہ یہ ہے کہ بوسہ 4 ہاتھ دور کھڑے رہو. 4 ہاتھ یہاں تک ہوتے ہیں, چلے آپ بالشت کر لیں, 4 بالشت دور کھڑے رہ کے فاتحہ پڑھو. کس نے ملنگوں کو اجازت دی ہے قبروں پہ ماتھا ٹیکنے کی جب اعلیٰ حضرت منع کر رہے ہیں؟ سارا کچھ ان کے کھاتے میں ڈال دیتے ہو جنہوں نے ساری زندگی لوگوں کو منع کرنے میں گزار دی. میں کبھی کبھی کہا کرتا ہوں میرے اعلیٰ حضرت بڑے مظلوم ہیں, بڑا ظلم ہوا, ہر عیب ان کے کھاتے میں ڈال دیا گیا, حالانکہ وہ پہرے داری کرتے رہے نبی پاک کی شریعت. فرمایا دور کھڑے رہ کے فاتحہ پڑھو. اور اعلیٰ حضرت سے کسی نے کہا تھا میں بزرگ کے مزار پہ کئی دفعہ آیا ہوں, فیض نہیں ملتا. آپ فرمانے لگے تم مزاروں پہ غیر شرعی حرکتیں کرتے ہو, تو بابے تو تم سے ناراض ہو گئے اللہ کے بندے, وہ تمہارے اوپر فیض کی نچھاور کیسے کرے, تم تو ان کو تنگ کرتے ہو, غیر شرعی حرکتیں کرتے.
لیکن بس مौज ہے لوگوں کی، لگے ہوئے، مہربانی فرمائیں، توجہ کریں۔ اعلیٰ حضرت رحمت اللہ علیہ کو ایک شاہ جی تھے پیلی بھیت کے رہنے والے، انہوں نے جلسے پہ مدعو کیا، آپ تشریف لے گئے۔ حالانکہ کم جاتے تھے، لکھنے لکھانے کے آدمی تھے، پڑھنے پڑھانے کم جاتے تھے، انہوں نے بلایا تو تشریف لے گئے۔ ہمارے ہاں صاحب ٹیلی فون ہے نا جی، تو منٹ منٹ پہ لوگ پوچھتے ہیں کہاں پہنچ گئے ہو، کہاں پہنچ گئے ہو، اب کہاں آ گئے۔ اس زمانے میں خط ہوتا تھا، خط ڈال دیا جاتا تھا، اس تاریخ کو جلسہ ہے، جوابی خط آتا تھا، پہنچ جائیں گے۔ اعلیٰ حضرت نے خط لکھا شاہ جی کو میں آ جاؤں گا۔ جس دن اعلیٰ حضرت پہنچے ان کو پتا نہیں تھا کہ ان کے آنے کا ٹائم ہو گیا۔ اعلیٰ حضرت پہنچے تو شاہ صاحب، شاہ جی ان کا لقب تھا بزرگوں کا، وہ شاہ جی نا مریدنیوں کے بیچ بیٹھے تعویذ لکھ رہے تھے۔ آپ کو پتا ہے مریدنیاں ہی زیادہ نذرانہ دیتی ہیں تعویذ کا، مرید تو پورا پورا دیتے تھے، اس لیے ان کا پیر زیادہ امیر ہوتا ہے۔ تو وہ تعویذ لکھ رہے تھے، مریدنیاں بیٹھی تھی دائیں بائیں۔ اعلیٰ حضرت جیسے ہی پہنچے نظر پڑی، اب تو بڑی مصیبت ہے، کوئی روکنے والا نہیں، اب تو جعلی پیر کی صدارت میں لوگ جلسہ کر لیتے، اسے تصدیق ہو جاتی ہے، اتنے بڑے مفتی بیٹھے تھے میرے جلسے میں، ہم نے اللہ رسول کا دیا کھانا ہے، تو خدا کا خوف کرنا چاہیے، رسول اللہ کے دین سے وفا کرنی چاہیے، غلط آدمی کی کبھی سپورٹ نہ کریں، ورنہ نبی پاک کو کیا منہ دکھائیں گے۔ میرے اعلیٰ حضرت رحمت اللہ تعالیٰ نے جب پہنچے، شاہ جی کو دیکھا مریدنیوں میں بیٹھے تو واپس آ گئے۔ لوگوں نے کہا وہ تو اعلیٰ حضرت تو جا رہے، اعلیٰ حضرت رحمت اللہ علیہ جا رہے تھے، شاہ جی کو پتا چلا، وہ دوڑے آئے، آ کے کہا حضور لوگ دیکھ رہے کہاں جا رہے ہیں، میں واپس جا رہا ہوں۔ کہنے لگے کچھ تو خیال کریں، لوگ کیا سوچیں گے۔ اعلیٰ حضرت کے ہاتھ میں چھڑی تھی، زور سے زمین پہ ماری، فرمایا جو نبی پاک کی شریعت کا خیال نہیں کرتا میں اس کا خیال کروں، جو شریعت کا خیال نہیں کرتا اس کا خیال کروں۔ شریعت کا خیال سمجھ لیں گے جملہ، جو شریعت کا خیال نہ کرے کبھی اس کا خیال، اور جو شریعت کا خیال کرے اس کے پیروں میں بیٹھے رہو، اس کی نوکری کرو، اس کی ڈیوٹی کرو، اس کی غلامی کرو، لازمی کرو۔ وہ شاہ جی نے ایک دلیل دی، کہنے لگے حضور یہ جو مریدنیاں ہوتی ہیں یہ بیٹیوں کی طرح ہوتی ہیں، تو اعلیٰ حضرت فرمانے لگے طرح ہی ہوتی ہیں، بیٹیاں تو نہیں نہ ہوتی۔ اور پھر دلیل دیکھو اعلیٰ حضرت کی دلیل کتنی اعلیٰ ہے۔ اعلیٰ حضرت فرمانے لگے شاہ جی قرآن نے نبی پاک کی ازواج کو مومنوں کی مائیں کہا ہے، وَأَزْوَاجُهُ أُمَّهَاتُهُ، نبی کی بیویاں تمہاری مائیں ہیں، لیکن فرمایا وہی اماں حضرت ام سلمہ بیٹھی تھی تو نابینا سے ابھی آئے تھے، جس کو قرآن نے ماں کہا اس کے سامنے بیٹا آیا تھا، تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جناب ام سلمہ سے کہا پردہ کرو، عرض کی حضور وہ تو نابینا ہے، فرمایا تمہیں تو نظر آ رہا ہے نا، فرمایا جس کو قرآن ماں کہے جب اس سے پردہ ضروری ہے تو یہ تو بیٹیوں کی طرح ہے۔ شاہ جی بھی بڑے ضرف والے آدمی تھے، کہنے لگے حضور ہاتھ قریب کرے، مجھے سمجھ آ گئی، آپ کے ہاتھ میں توبہ کرتا ہوں، آج کے بعد یہ کام نہیں کروں گا۔ بڑے آدمی تھے نا، مان گئے، بڑا آدمی مانتا ہے، جو بزدل ہوتا ہے تو اپنی غلطی پہ ڈٹ جاتا ہے، جب مان گئے تو پھر اعلیٰ حضرت بھی تو اعلیٰ تھے نا، جب کہا نا مانتا ہوں تو پھر امام احمد رضا بھی جھکے، اور لوگوں کو پتا تب چلا جب اعلیٰ حضرت نے شاہ جی کے پیر چومنے شروع کر دیے۔ پہلے ناراض ہو کے جا رہے تھے، میں تیرا خیال، اب شریعت پہ عمل کیا تو قدم چومے۔ اعلیٰ حضرت غلام تھے سید، اتنا علم پڑھنے کے باوجود ایک پیر کے مرید ہوئے، سمجھ آ رہی ہے میری بات، مرشد سے مرید ہوئے اتنا علم پڑھنے کے باوجود، نوکری کی۔ ہم تو ضرورت ہی نہیں، جو بندہ 2-4 جماعتیں پڑھ جاتا ہے وہ تو کہتا ہے مجھے پیر اچھا ملتا ہی کوئی نہیں جی، تو میں کہتا ہوں جب بندہ پڑھ لکھ جائے اور پیسے جیب میں آ جائے تو پھر اچھا پیر کیسے مل جائے، اس میں شک نہیں، پیر بھی غلط ہے، لیکن اچھے لوگ بھی دنیا میں موجود ہیں، یہ ہو نہیں سکتا کہ اچھے لوگ ہو نہ، لیکن ہم کسی نیک آدمی کی غلامی کرنا پسند نہیں کرتے، ہم رش دیکھتے ہیں کدھر زیادہ ہے، رش کے پیچھے اعلیٰ حضرت مرید ہوئے اور پیر خانے کی نوکری کی۔ جب ڈیوٹیاں لگتی تھیں آستانے پہ تو میری طرح کا تو کہ مولوی کہیں مرید بھی ہو نا تو پیر خانے پہ جا کے اسٹیج پہ بیٹھنا پسند کرتا ہے، لیکن اعلیٰ حضرت فرمایا کرتے تھے میری باتھ روم پہ ڈیوٹی لگاؤ، میں وہ والی نوکری کروں گا، اس سے میرا نفس کچلا جاتا ہے۔ وہ اتنے بڑے عالم ہو فرمایا کرتے تھے میری وہ ڈیوٹی لگاؤ جو سب سے چھوٹی ہے، عاجزی اس درجے کی تھی، اتنی عظمتوں، اتنی فضیلتیں، اور پھر جب اتنا کچھ اللہ بندے کو دیتا ہے نا، اتنا اسے تقویٰ، پھر اسے اللہ بصیرت کی روشنی دیتا ہے۔
हुजूर फरमाते इत्तकु फिरासतिल मोमिन फइन्नहु यंजुरु बिनूरिल्लाह, मोमिन की फिरासत कल्बी से डरो, वो अल्लाह के दिए हुए नूर से देखता है। आला हज़रत रहमतुल्लाह तआला अलैह उनके खलीफा थे सैयद नईमुद्दीन साहब मुरादाबादी, तफसीर खजाइनुल इरफान लिखी उन्होंने। सैयद साहब के एक दोस्त थे सैयद दीदार अली शाह साहब, लाहौर में उनका मज़ार है। जब दाता साहब जाए ना तो मुहद्दिसीन के मज़ारों पे भी जाया करें, मलंगों के मज़ारों पे रश रहता है, उलमा की कब्रों पे जाता ही कोई नहीं, वहां भी जाया करो, इन लोगों ने बड़ी खिदमत की है दीन की। हजरत सैयद दीदार और दाता साहब तो फिर देखे ना, उनकी किताब पढ़े, दाता साहब सूफिया के भी इमाम है, उलमा के भी इमाम है, कमाल कर दी। तो मेरे भाई हजरत जनाब सैयद दीदार अली शाह साहब सैयद नईमुद्दीन मुरादाबादी रहमतुल्लाह तआला अलैह के दोस्त थे। सैयद दीदार अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह मिलने गए सैयद नईमुद्दीन साहब से, तो सैयद नईमुद्दीन साहब तैयार थे बरेली शरीफ जाने के लिए। सैयद नईमुद्दीन साहब बरेली जाने को तैयार थे। उम्र में भी आला हज़रत से बड़े थे दीदार अली शाह साहब। तो कहा दीदार अली शाह, और मुरीद और खलीफा भी किसी और के थे, सैयद शाह फजलुर रहमान गंज मुरादाबादी रहमतुल्लाह अलैह के मुरीद और खलीफा। कहने लगे चल यार मैं बरेली शरीफ जा रहा हूँ, आला हज़रत से मिला के लाऊं। तो दीदार अली शाह साहब ने अज़राए मोहब्बत, दिल लगी में नहीं बंदा बात करता, कहने लगे मैं किसी के पास क्यों जाऊं, मैं खुद बहुत बड़ा आलिम हूं। कहा चलो यार इमाम अहमद रजा के पास चले। कहने लगे वो मैंने सुना है कि वो जात के पठान है और तबीयत के सख्त है, तो मैं नहीं जाता। उन्होंने जबरदस्ती मनवाया, कहने लगे चल यार चलते हैं, ले गए साथ। बरेली शरीफ जब पहुंचे ना तो असर की जमात की आखिरी रकअत थी, जमात अत्ताहियात में बैठी थी। पहुंच गए। अब सैयद नईमुद्दीन साहब सैयद दीदार अली शाह साहब से कहने लगे कि शाह जी वुजू है? कहने लगे नहीं मेरा नहीं। कहने लगे मेरा है, मैं जमात में जाऊं, आप जाइए। वो जाके जमात में शामिल हो गए। सैयद दीदार अली शाह साहब कहते हैं मैं कुएं पे एक तालिब इल्म था, छोटा सा पानी निकाला हुआ था उसने, मैं समझा कोई बच्चा है जिसकी ड्यूटी लगी है वुजू कराने। हमारे मदरसे के बच्चों के साथ भी बड़ा जुल्म होता है ना, वो दाल जो कोई नहीं खाता वो मदरसे में पकती है। हाँ बड़ा जुल्म होता है इन बच्चों के साथ, इसकी पूरी दास्तान है, कभी को मुझसे पूछे तो मैं बताऊं, बहुत बड़ा जुल्म होता है। एक मोहतरम साहब एक दिन कह रहे थे तंजीमुल मदारस की मीटिंग में कि मैंने जी कभी मदरसे का खाना चखा नहीं, मेरे लिए जायज नहीं तो मैं चखता नहीं। मैंने कहा साहब अब चखना, और मेरी ख्वाहिश है आप भी वही खाना खाएं जो ये बच्चे खाते हैं। ये रसूलुल्लाह के दीन के तालिब इल्म है, इसलिए इनके साथ जुल्म होता है। मुझे यूनिवर्सिटियों में जाने का मौका मिलता है, 2-3 दिन पहले भी मैं नेशनल टेक्सटाइल यूनिवर्सिटी फैसलाबाद लेक्चर देने गया था। ठाट पाट है यूनिवर्सिटियों के बच्चों को, इनका क्या असर है, न सोने को जगह न बैठने को जगह। वो जो शोर वाले नाच खाते वो पुजारों में घूमते हैं, और ये नबी पाक के दीन के तालिब इल्म रात की दाल पड़ी है तो कहते हैं थोड़ा पानी डाल के इसको खा लो। ये जुल्म इनके साथ करते हो। और फिर मैं बड़ी तकलीफ से बात करने लगा हूं। हदीस बयान की जाती है कि तालिब इल्म के कदमों के नीचे फरिश्ते पर बिछाते थे, नीचे फरिश्तों ने पर बिछाए हुए हैं और उनकी गर्दन पर कुर्बानी की खालें लादी हुई हुई जैसे गधे पे लादी जाती है। इसके बारे में हदीस आई थी, अल्लाह का खौफ नहीं आता। आपने और मैंने मदरसे के बच्चों को इज्जत नहीं दी, इसलिए मदारस की रौनकें खत्म हो गई। और मुझे शिकवा है मदारस चलाने वालों से भी, इनसे प्यार करो, ये गरीब घरों के होते हैं, ये गरीब घरों के होते हैं। इनकी माएं भेजती हैं कि चलो कुछ बन जाएगा, लेकिन इनके साथ जो सलूक होता है वो अच्छा नहीं होता। इनके साथ इनकी ड्यूटी है, सारे मदरसे की ईंटें इन्होंने उठानी है, सारी नौकरियां इन गरीबों ने करनी है। खुदा डरो अल्लाह ताला। आला हजरत रहमतुल्लाह ताला अलैह के मदरसे का एक बच्चा खाना लेके आया घर से, चलो बात आ गई तो पहले ये कर लो। आप इतिकाफ बैठे हुए थे, इफ्तारी लेके आया तो जरा देर से पहुंचा, आला हजरत को जलाल आया तो एक थप्पड़ हल्का सा गर्दन, तू जल्दी नहीं आता? बच्चा कहने लगा गलती हो गई, एहतियात से आऊंगा, रास्ते में खेलने लग गया। बच्चा जाके सो गया। तरावी आला हजरत ने बड़ी मुश्किल से पढ़ी, और तरावी के बाद मौलाना अमजद अली आजमी साहब साहिब बार शरीयत को कहने लगे जाओ कोई तालिब इल्म को ढूंढ के लाओ। मलकुल उलमा मौलाना जफरुद्दीन बिहारी से कहने लगे मेरा कलेजा फटता है, उसे बुलाओ, वो किधर गया? उसकी क्या गलती थी? बच्चा छोटा था, ढूंढो। सारी रात उलमा ढूंढते रहे, तालिब इल्म छोटा था। बड़ी तकलीफ में होते हैं ये बच्चे।
हमने ये वक्त गुजारा है, मैं देर से जब जलसे से आता हूँ तो मैं इनकी रजाइयाँ सीधी करता हूँ, मैं इनके कपड़े देखता हूँ, मेरा कलेजा फटता है। ईद के मौके पर इन्हें वो वाले जोड़े दिए जाते हैं जो बाजार में बिकते हैं, इन्हें खैराती समझ के रोटी दी जाती है, सिर्फ इसलिए कि ये रसूलुल्लाह का दीन पढ़ते पड़ा। वो बच्चा किधर है, उसको बुलाओ। सारे उलमा ढूंढते रहे लेकिन वो तालिब इल्म मिला नहीं, सारे ढूंढते रहे। वो कहीं सो गया, ठंड थी, सफों में छुप के सो गया। सहरी के वक्त उठा, मेरे आला हज़रत सारी रात सोए नहीं। सहरी के वक्त वो आया तो लोगों ने देखा कि करोड़ों लोगों का पेशवा, बेहिसाब फजाइल रखने वाला आलिम दीन इमाम अहमद रजा के गरीब तालिब इल्म के सामने अत्ताहियात की हालत में बैठ के हाथ बांध दिए। तो कहने लगे भूल गया था, बूढ़ा हो गया हूं ना, कुछ बातें ज़हन से उतर जाती हैं, माफ कर दे बेटा, गलती हो गई। जितने उलमा थे रोने लगे, हुजूर आप ये क्या कह रहे हैं? फरमाया यार छोटा सा फूल सा दिल था बेचारे का, टूट गया हो, चल माफ कर दे, आइंदा नहीं करता। कहने लगा हुजूर आप जैसे राजी हैं मैं भी राजी हूँ। फिर फरमाने लगे यार नाबालिग तो माफ करने का भी हक नहीं रखता। फिर उसका हाथ पकड़ के अपने चेहरे पे मारा, बदला ले। फिर जेब से पैसे निकाल के दिए और फिर कहने लगे अमजद अली, जफरुद्दीन, देख रहे हो ना सारे, मैंने बदला भी दिया है, माफी भी मांगी है और मैंने पैसे भी दिए हैं। अगर अल्लाह ने क़यामत के दिन इस तालिब इल्म के बारे में पूछा तो मेरी गवाही दोगे ना? कहोगे ना यार, कहोगे ना? ओ भाई कमाल था मेरे आला हज़रत रहमतुल्लाह। आलिम वो होता है कि जिसके पीछे 4 गाड़ियां आगे और 4 पीछे हो, पीछे हट जाओ, पीछे हट जाओ, वो मुर्शिद होता है। मुर्शिद वो होता है जिसके पास से तकवे की खुशबू आती है, खौफे खुदा की खुशबू आए, रसूलुल्लाह की मोहब्बत जाके, वो कामिल मुर्शिद होता है। हजरत सैयद नईमुद्दीन साहब मुरादाबादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते, मैं पहुंचा उस तालिब इल्म को, मैंने समझा को वुजू कराने वाला है, तो मैंने कहा पानी उठाने लगा तो कहने लगा बाबा जी पूछ तो ले पहले, पानी तो मेरा है। फरमाते मैंने कहा चल बेटे फिर दे दे अगर तेरा है तो, मैंने वुजू करना है। तो वो बच्चा कहने लगा हुजूर आपको पता है कि नाबालिग अपनी मर्जी से भी अपनी चीज किसी को नहीं दे सकता। मौलाना दीदार अली शाह साहब फरमाते मेरे दिल को चोट लगी। मैंने कहा दीदार अली, अहमद रजा के मदरसे के तो नाबालिगों का इल्म भी तुझसे ज्यादा है, नाबालिगों का ये हाल है तो बड़ों का क्या हाल होगा। फरमाते हैं कि वुजू उस बच्चे ने किया, फिर मैंने पानी भरा, वुजू करके मैं मस्जिद की सीढ़ियां चढ़ रहा था। सैयद नईमुद्दीन साहब की नमाज रहती थी, वो मुकम्मल कर रहे थे, आला हज़रत सीढ़ियां उतर रहे थे, उनके पीछे पीछे हाथ बांध के लोगों को चलते देखा तो मैं समझ गया यही आला हज़रत है। आला हज़रत की करामत थी कि सैयद की आंखें देख के पहचान जाते थे कि सैयद है। आंखें कहते हैं जब सीढ़ियां आला हज़रत उतर रहे थे, मैं चढ़ रहा था तो मेरी आंखें देख के पहचान गए, सलाम ली तो कहने लगे आप सैयद हैं, तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है ऐने नूर तेरा सब घराना, आप सैयद हैं? कहते मैंने कहा जी। कहते इतना बड़ा आलिम, जब मैंने जी कहा तो फौरन झुके और मेरे हाथ चूम लिए। तो मैंने पूछा तबीयत कैसी है? वो बात जो मेरी और सैयद साहब की तन्हाई में हुई थी, मैंने कहा आला हज़रत से पूछा हुजूर तबीयत कैसी है? तो कहने लगे शाह जी जात का पठान हूँ, तबीयत जरा सख्ती है मेरी, पठान जो हूँ तो जरा तबीयत सख्ती है, क्या करूँ? सैयद साहब कहते हैं मैंने कहा हुजूर वो तो मैंने ऐसे ही फरमाया, शाह जी जो हो गया ठीक हो गया, आप नमाज पढ़ ले, मैं इंतजार करता हूँ आपका, नमाज पढ़ ले। कहते हैं फिर मैं आला हज़रत का हो के रह गया और फिर सारी जिंदगी मुझे शिकवा रहा कि इतनी देर से क्यों आया हूँ, जिंदगी से यही तो गिला है कि तू बड़ी देर से मिला है। खौफ पता कितना था दिल में, आजिज़ी कितनी थी, अल्लाह जानता है। मैंने बरेली शरीफ में वक्त गुजारा है, वहाँ नौकरी की है, टुकड़े खाए हैं, मैंने वहाँ कर्रो फर नहीं देखा, हटो बचो नहीं देखा, बड़े बड़े उनके कद काट है इल्मी, लेकिन आजिज़ी देखी, आम तरीके से गलियों में घूमते देखा। मैं जलसों में जाता हूँ तो मेरी ख्वाहिश होती है मैं बैठ जाऊँ, लोग मुझसे मिल नहीं सकते, लोग शिकवा करते हैं गरीब, कहते हैं हजरत जी अगर वजीर हमें नहीं ना मिलता तो पीर भी नहीं मिलता,
کوئی ہمارے دکھ نہیں سنتا. تگڑا مرید آ جائے تو اسے ہاتھوں سے بوٹیاں ڈال کے دی جاتی ہیں، اور غریب آ جائے تو اس کی طرف نظر التفات بھی نہیں کرتے اور کہتے ہیں اس کو عقل نہیں. تو میں کہتا ہوں صاحب جب جیب میں پیسے نہیں ہوتے تو عقل بھی نہیں ہوتی، پھر تو انسان کو ہوش نہیں ہوتی تو عقل کہاں ہوتی. سب روگا اندر روگ محمد جس کا نام غریبی، ایک کنڈ بلا کے لنگ جاندے نہیں دوست یار قریبی. چھوٹا سا ایک بچہ 10-12 سال کا، سید قنات علی شاہ صاحب اعلیٰ حضرت کے خلیفہ ہیں، وہ کہتے ہیں وہ چھوٹا سا بچہ آ کے کھڑا ہوا، کہنے لگا حضور آپ کی دعوت پکانی ہے، کوئی ٹائم دیں گے؟ اعلیٰ حضرت ابھی کچھ کہنے لگے تھے، کہنے لگا حضور میں یتیم ہوں، اکیلا ہوں، صرف میری اماں ہے، ملے گا ٹائم؟ تو اعلیٰ حضرت فرمانے لگے تجھے نہیں ٹائم دینا. چپ کر گیا، فرمانے لگے میں نے نہیں تجھے ٹائم دینا، تو نے مجھے دینا ہے، بتا بیٹے کب آؤں؟ کہنے لگا کل زور کے بعد آ جا. فرمایا اکیلا ہوں یا کسی کو لے آؤں؟ کہنے لگا ایک بندہ لائیے گا. دو نہ آئے. سید قنات علی شاہ صاحب کو اعلیٰ حضرت نے ساتھ لیا، اس بچے کے گھر زور کے بعد پہنچے، دروازے پہ دستک دی تو کہنے لگا جی آ گئے آپ؟ نے آیا. ایک بوری ایک ٹاٹ اندر سے لایا اور باہر گلی کے دروازے پہ بچھا دیا. کہنے لگا حضور گھر میں کمرہ ایک ہی ہے اور آپ پردے کے پابند ہیں، تو میری اماں ہے گھر میں، یہیں بیٹھنا ہے. فرمایا بیٹے ہم تیرے مہمان ہیں، جدھر تو کہے گا بیٹھ جائیں گے. فاضل بریلوی بیٹھ گئے. اعلیٰ حضرت بیمار رہتے تھے، ڈاکٹر نے کہا سخت غذا نہیں کھانا، تو آپ سوجی کے بسکٹ دوپہر میں عصر کے بعد تھوڑے لیتے تھے. وہ بچہ دال پکا کے لایا تو بوڑھی اماں نے پکائی، کچھ پکی کچھ کچی، باجرے کی موٹی روٹیاں، اور گلی میں لا کے رکھ دی. بریلی کے امام نے یوں کھائی جیسے کو بڑی اعلیٰ غذا ہو. کہتے پہلی سید قنات شاہ صاحب کہتے پہلی دفعہ اتنا کھانا کھایا، 1.5 روٹی کھا گئے. تو فرمانے لگے میں نے کہا حضور مہربانی کریں تھوڑا کھائیں، یہ طبیعت آپ تو کھاتے ہی نہیں تو آپ کی طبیعت پریشان ہوگی. فرمایا چپ کر، اپنی صحت دیکھوں کہ غریب اور یتیم کا دل دیکھوں. فرمایا دیکھنا معصوم سا دل ہے، ٹوٹ جائے. کھانا نہیں کہتے کھول کے کھایا، پر وہ باہر چائے بھی لایا، چائے پی. پھر اعلیٰ حضرت نے کچھ نذرانہ نکال کے دیا، فرمایا یہ تحفہ رکھ لو. کچھ پیسے بھی دیے. کہا اجازت ہے جاؤں؟ کہا جی ٹھیک ہے جائیں. سید صاحب کہتے ہیں جب ہم آ رہے تھے تو میں نے اعلیٰ حضرت کو حضور یہ آپ نے کیا کہ اگر بیمار ہو گئے تو کہنے لگے شاہ جی چپ کر جاؤ، اگر میرا دل پھٹتا ہو تو میں آپ کو چیر کے دکھاؤں جتنا سکون اللہ نے مجھے آج عطا کیا ہے پہلے کبھی نہیں ملا، کبھی نہیں ملا. اس غریب کے پاس جا کر میرے اعلیٰ حضرت کے افکار تھے، نظریات تھے، وہ ساری زندگی رسول اللہ کا غلام بن کے رہے، شریعت کی پاسداری کی، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ اللہ کے ولیوں کی غلامی کرتے. کوئی سید زادہ آ جاتا تو اعلیٰ حضرت رحمت اللہ علیہ اٹھ کے ملتے، تعظیم کر کر. وہ اولیاء اللہ کے لیکن سچے ولی کے غلام. میری یہ بات یاد رکھیں، سچا بندہ مل جائے تو اس کے بارے میں کبھی بے ادبی سوچے بھی نہ، سوچ دل میں بھی نہ لائے. لیکن جو شریعت کا پابند نہ ہو، آپ ان لوگوں کی مارکیٹ ڈاؤن کریں گے یہ صحیح ہو جائے گا، یہ صحیح ہو جائے گا. ہمارے ہر چل جاتا ہے جو بھی آ جاتا ہے چل جاتا ہے. امام صاحب کی داڑھی اتنی چھوٹی ہو وہ نماز نہیں پڑھا سکتے، پیر صاحب چل جاتا ہے، نعت خواں بھی چل جاتا ہے، نقیب مجلس بھی چل جاتا ہے، صرف امام پہ پابندی ہے یہ تھوڑی چھوٹی آدھی ہے. حالانکہ نہیں ہونی چاہیے، داڑھی پوری ہونی چاہیے. آپ سے میری یہ گزارشات ہے، اعلیٰ حضرت کے پیغام کو سمجھیں. ایک چھوٹا سا وعدہ لینا ہے، جس مسجد میں کنز الایمان نہیں وہاں ایک ہدیتاً خرید کے رکھوا دیں گے انشاءاللہ تعالی. مہنگی بات بتا دی ہے میرے خیال میں، آپ چپ کر گئے. رکھوا دیں گے قرآن شریف، اور جس کے پاس 10 رکھوانے کی توفیق ہے وہ 10 رکھوا دیں، اور اپنے علماء کو اعلیٰ حضرت کی کتابیں خود خرید کر پہنچائیں، لائبریریوں میں رکھوائیں، ان کا پیغام عام کریں، لوگوں کو دیں اور تلقین کریں کہ اسے پڑھیں. جو سوشل میڈیا استعمال کرنے والے ہیں وہ علماء سے لے لیں اعلیٰ حضرت کے فتاوی جات، وہ اس کو آگے شیئر کریں، ان کی باتیں آگے پہنچائیں. اپنی اپنی ذمہ داری کا احساس کریں. نمازیں 5 مسجد میں باجماعت پڑھیں. یہ داڑھی نبی پاک کی سنت ہے اور اللہ نے صرف مردوں کو دی ہے، عورت کو نہیں دی. اس نے مرد کے چہرے پر پسند کی. نبی سارے داڑھی والے، صحابہ سارے داڑھی والے، اہل بیت سارے، اولیاء اللہ سارے. جو لوگ کہتے ہیں نا نیک ہو کے رکھنی ہے، ان کے لیے مشورہ یہ ہے کہ داڑھی رکھ لو، نیک ہو جاؤ گے انشاءاللہ. داڑھی نیک بنا لو. اور جس نے رکھی ہے نا وہ بھی اپنی مرضی کی نہ رکھے، نبی پاک کی مرضی کی رکھے. پوری ایک مٹھی داڑھی رکھے اور اپنے گھر میں پردہ کرائیں.
پردہ کرائیں. یاد رکھیں ہر عمارت کو غلاف نہیں چڑھتا، صرف بیت اللہ کو چڑھتا ہے. ہر قرآن ہر کتاب کو غلاف نہیں چڑھتا، صرف قرآن پاک کو چڑھ جاتا ہے. ہر بی بی پردہ نہیں کرتی، صرف سیدہ فاطمہ کی ماننے والی پردہ کرتی اپنی. اور یاد رکھیں وہ بیٹا، وہ بھائی، وہ شوہر مجرم ہوگا جس کی بیوی پردہ نہیں کرتی. خدا رہا یہ اعلیٰ حضرت کا مشن ہے، پیغام ہے. یہ واحد ولی ہیں اعلیٰ حضرت اولیاء اللہ میں سے واحد. ہر ولی کی الگ الگ شان ہوتی ہے نا، جس میں وہ ممتاز ہوتا ہے. جناب صدیق اکبر صداقت میں بات ہے، حالانکہ سخی بھی بڑے ایک شان انہیں انفرادی ملی. اعلیٰ حضرت اعلیٰ حضرت کی زوجہ اپنے دور کی بہت بڑی ولی تھی، اور باقاعدہ پڑھی ہوئی نہیں تھی، لیکن اتنی شناسہ ہو گئی تھی کہ اعلیٰ حضرت کہتے کتاب اٹھا کے لا تو کتاب لے آتی، فلانی کتاب لا لے آتی. چھری کے ساتھ قلم بنا کے رکھتی، سیاہی رکھتی، کاغذ دیتی. آخری عمر میں میرے اعلیٰ حضرت نے فرمایا تو نے بڑی خدمت کی، مانگا کچھ نہیں، کچھ مانگ لے. تو اماں جی اٹھ کے قریب بیٹھ گئی، کہنے لگی کچھ دینا ہے نا تو میری بخشش کی دعا کر. انداز دیکھو بیوی. باہر لوگ تقریریں سنتے ہیں، گھر والے کردار دیکھتے ہیں. اس لیے گھر والوں کو متاثر کرنا ذرا، وہ کردار دیکھتے ہیں، وہ تقریر نہیں سنتے، کردار دیکھتے ہیں. اعلیٰ حضرت نے فرمایا میں تیرے لیے دعا کروں؟ تو کہنے لگی میں نے جلوتیں اور خلوتیں ساری دیکھی ہیں، میں نے دکھ اور سکھ آپ کے ساتھ بتائے ہیں، میں نے آپ کو ہر حال میں رسول اللہ کا غلام دیکھا ہے. تو اتنے سچے آدمی سے دعا کراؤں گی تو اللہ ضرور میری بخشش فرمائے. یہ کردار مجھے کہا گیا کہ میں اب جناب حضور تاج الشریعہ شہزادہ اعلیٰ حضرت شیخ الاسلام والمسلمین مفتی اختر رضا خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں کچھ کہوں. نہ میری حیثیت ہے، نہ میری اوقات ہے، نہ میرے لفظوں میں اتنی طاقت ہے. یہ تو کچھ ڈیوٹی لگی ہوئی ہے تو کچھ بات کر لیتے ہیں. حضور تاج الشریعہ اعلیٰ حضرت کے پڑپوتے تھے. ازہر یونیورسٹی میں تعلیم، بڑے باپ کے بیٹے ہونے کے باوجود باقاعدہ تعلیم حاصل کی اور ازہر یونیورسٹی کو ٹاپ کیا. ایک اجمی نے جا کے عربیوں سے زیادہ نمبر حاصل کیے اور پھر واپس آئے تو پوری دنیا میں دین کا کام کیا. کئی زبانوں میں آپ کی کتابیں، کروڑوں لوگ آپ کے مرید تھے. میری طرح کے کئی لوگ باہر دروازے پہ کھڑے رہتے تھے کہ چلو اس رستے میں بیٹھنے کا موقع مل جائے جہاں سے انہوں نے گزرنا ہے. کئی لوگ اللہ نے توفیق دی مجھے کچھ دیر ان کے پاس بیٹھنے کی، کچھ ان سے سیکھنے کی، کچھ پڑھنے کی. انہوں نے مہربانی فرمائی تو وہاں بھی بلوایا. یہ بھی ان کا وصال ہوا ہے. کروڑوں لوگوں نے نماز جنازہ پڑھی ہے، کروڑوں کروڑوں. اور انڈیا کی میڈیا یہ کہتا ہے کہ ہمیں سمجھ نہیں آئی کہ کروڑوں لوگ آئے ہیں پر پتہ بھی کوئی نہیں ٹوٹا، پتہ بھی کوئی نہیں ٹوٹا. 50,000 آدمی اکٹھا آ جائے نا آپ کے ڈی جی خان میں تو پکوڑے بھی ختم ہو جائیں گے. لیکن وہاں کروڑوں لوگ آئے، پتہ نہیں روٹی کس نے دی، کھانا کس نے کھلایا. بڑے باپ کے بیٹے تھے لیکن خود بھی بہت بڑے تھے. ساری زندگی رسول اللہ کا دین پھیلایا. دعا کرنا اللہ تعالیٰ ہمیں ان کے طریقوں پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. میں دعا کرتا ہوں جو کچھ میں نے عرض کیا اللہ اسے قبول فرما لے. جہاں ہم بھول گئے اللہ ہم سے درگزر فرمائے. آپ مجھ سے اگر کہیں گے تو پھر سوشل میڈیا پہ تو بڑی باتیں کون سی بیان کروں گا. تو بہرحال حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں کچھ کہنے کو کہا گیا. حضرت ابراہیم اللہ کے دوست ہیں. واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا، اللہ کے خلیل ہیں. یاروں کے یاروں پر بڑے مان ہوتے ہیں، بڑا پیار ہوتا ہے. فرشتوں نے ایک دفعہ شکوہ کیا تھا کہ یا اللہ تو نے یار بنایا ہے، ان کے پاس بڑی بیل، بڑی گائے، بڑے تو نے اونٹ دیے ہیں، بڑی بکریاں دی ہیں، تو یار تو انہوں نے بننا ہی تھا. تو رب کریم نے فرمایا جاؤ امتحان کر لو. تو ایک فرشتہ آ کے نا فصل میں بیٹھ گیا، جیسے بڑی فصل ہوتی ہے نا کماد کی، تو وہ ذکر کرنے لگا اللہ تعالیٰ کا. کوئی بھی ذکر، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم، مختلف روایتوں میں مختلف لفظ میں. حضرت ابراہیم کو سنا تو بڑا مزہ آیا. تشریف لے گئے ڈھونڈتے تو ذکر کر رہا تھا کہاں. فرمانے لگے پھر ذکر سنا مجھے میرے رب کا. کہنے لگا پہلے مرضی سے کر رہا تھا، اب آپ کی مرضی ہے تو پیسے لگیں گے. کیا لے گا؟ کہنے لگا سارے اونٹ لے لوں گا. فرمایا تیرے ہوئے نہ علما وچ تھسا سانو، تو یار دی گل سنا سانو. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سارے اونٹ دے کے ذکر سنا. تھوڑا اور کرو. تو فرشتہ کہنے لگا ساری گائیں لے لوں گا پھر کروں گا. فرمایا تیری ہوئی، تیری. کہا جناب سناتا ہوں. سنایا
थोड़ी देर के बाद कहने लगे और जिक्र करो, कहने लगा सारी बकरियां ले लूंगा। फरमाया तेरी हुई। ये जिक्र का भी एक नशा है, यार की बात का भी एक नशा है, ये नाद की भी एक लज्जत है। ये जब लग जाती है तो फिर रोज दिल करता है, रोज। फरमाया सारा कुछ तेरा हुआ। जब सब दे बैठे तो कहने लगे थोड़ा और सुना। कहने लगा आप क्या दोगे? तो आप फरमाने लगे जानवर संभालने के लिए तुझे किसी की मदद की भी तो जरूरत है ना, तो मुझे रख ले, मैं तेरी मदद करता रहूंगा, तो मुझे रब का जिक्र सुनाते रहेगा। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब फरमाया तो फरिश्ता कहने लगा ऐ अल्लाह तूने सही बंदे को खलील बनाया है, ये इस काबिल है कि तेरा खलील। आप भी मेहरबानी करें, कुछ दे अल्लाह के रास्ते में, कुछ दे अपने इदारों की, मदारस की, मसाजिद की, गरीबों की, यतीमों की मदद करें ताकि अल्लाह की खिल्लत का मामला हो। औरतों के महफिल मिलाद के बारे में पूछा गया, औरतें मिलाद करेंगी घर के अंदर करें, लेकिन गुजारिश ये है कि आवाज मर्दों तक न जाए और सिर्फ खवातीन का इज्तिमा हो, उसमें मर्द ना हो। कोशिश करें औरत की आवाज का भी पर्दा है तो वो इस तरह महफिल मिलाद करें कि ज्यादा से ज्यादा बापर्दा रहे, लेकिन जाना चाहिए, शरीक होना चाहिए। जाएंगी तो दीन का पता चलेगा। अल्लाह ताला तौफीक अमल अता फरमाए। हमेशा मिदहत खैरुल अनाम में गुजरे, दुआ है ये उम्र दरूद और सलाम में गुजरे। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम, शोएब में हिदायत पे लाखों सलाम। जब हुआ दुनिया का चांद आया
الجود والکرم وعلیہ وبارک وسلم اللہ ہماری اس حاضری کو قبول فرما ہمیں دین کے ساتھ اخلاص نصیب فرما مالک کریم ہمارے گناہوں کو معاف فرما ہماری غلطیوں سے درگزر فرما ہمیں علم نافع عطا فرما عمل صالح عطا فرما سجدوں کا ذوق عطا فرما عبادت کا شوق عطا فرما مسجد کا پیار عطا فرما قرآن پاک سے محبت عطا فرما درود و سلام کی توفیق نصیب فرما عالم اسلام کے حق میں رحمت والے فیصلے فرما برما کے مجبوروں کی مدد فرما کشمیر اور فلسطین کے مظلوموں کی مدد فرما پاکستان کو اسلام کا مضبوط قلعہ بنا اے اللہ دین کا بول بالا فرما گستاخان رسول کا منہ کالا فرما مسلمانوں کو غیرت ایمانی اور جذبہ جہاد عطا فرما شوق شہادت نصیب فرما یا اللہ دوستوں نے یہ خوبصورت بندوبست اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن پر بھی کلک کر دیں تاکہ یوٹیوب ہماری ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو بھیج دے. جزاک اللہ.